To say that to the Iran Council General and the director in Iran Center, at least you should have two festivals in a year in the city of Mumbai, because there are so many good films, Iranian films are made, and we can't see all the films, because unless until we come to Iran and then see the film, it's not possible. So you, it is easy for you to bring the films in Mumbai and show it all of us here. Let me congratulate all the winners, and who are not the winners, don't get upset. Try your level best for the next time, for the next year or next film festival. And I hope you'll be getting the awards at that time. Thank you very much. Jai Hind, Jai Maharashtra. जी जी हमारे दो मुल्कों के बीच में मुझे बताते हुए खुशी होगी कि जो ईरान और इंडिया का कॉम्बिनेशन हुआ फिल्म मेकिंग में, वो सूत्रधार में था। हमने एक फिल्म बनाई थी सलाम बॉम्बे, जिसमें ईरान और इंडिया को हमने मिलकर, एक डायरेक्टर थे मोहम्मद गौरवन पौर, उनके साथ में हमने एक फिल्म बनाई जिसमें दिया मिर्ज़ा हीरोइन थी। सक्सेसफुल हुई वो फिल्म, उसके बाद में हम माजिद मजीदी से जुड़े और ये सिलसिला चलते चलते आज इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल तक पहुंचा। और ये फेस्टिवल एक स्टार्ट है कि हम दोनों मुल्कों को एक करीब लेकर आए और अच्छा सिनेमा बनाए, जैसे सेंसिटिव सिनेमा बनता है ईरान में और हमारे यहाँ पे इंटरटेनमेंट सिनेमा बनता है। तो इंटरटेनमेंट और सेंसिटिव सिनेमा अगर जॉइंट बने तो हम दोनों कंट्री को एक अच्छा इंटरटेनमेंट फिल्म मिल सकती है। और आज की फिल्मों के बारे में डेफिनेटली मैं, जैसे उन्होंने मोंटो के बारे में जो उनकी राय थी, वो अपनी एक राय हो सकती है हर सिनेमा मेकर की अपने। डेफिनेटली मेरी फिल्म, मेरे मुल्क की फिल्म इस इंटरनेशनल फेस्टिवल में रिप्रेजेंट कर रही है एक ही फिल्म, तो मुझे प्राउडली बोल सकता हूँ कि वो फिल्म अच्छी थी, इतनी बुरी नहीं थी कि मोनोलॉग फिल्म को। हाँ, हर सिनेमा का, हर सिनेमा मेकर का अपना एक वो हो सकता है, लेकिन मुझे वो फिल्म पसंद आई। और दूसरी फिल्म एक कोरियन फिल्म है, शॉर्ट फिल्म, जिसने मुझे बहुत प्रभावित किया। इट इज़ अ लवली फिल्म। और मलखान सिंह के बारे में क्या कहना चाहेंगे, कहाँ वो फेस्टिवल तक जाएंगे और क्या कुछ चल रहा है? मलखान का बहुत अच्छा चल रहा है, और हमने नेटफ्लिक्स से ओके करवा के ले आए फिल्म को, और शूटिंग हम जा रहे हैं 30 तारीख को शूट पे जा रहे हैं। हाँ जी, देखिए सर, ये पॉलिटिक्स की बातें हैं, हम सिनेमा वाले हैं, हम तो उनको प्रभावित करते हैं कि जादू की झप्पी हमारे मुन्ना भाई ने जो चलाया था वो सांसद तक पहुंच गई, और ये इंटरनेशनल डे है हमारे लिए कि मोदी जी और राहुल जी एक दूसरे को जादू की झप्पी दे रहे हैं। इतनी भी फिल्में हमने देखी आज है, शॉर्ट फिल्म थी, एवरी फिल्म इज हैविंग सम मैसेज, और इट इज़ ऑल द फिल्म्स आर डायरेक्टेड वेरी नाइसली, एंड जो सबटाइटल उसका जो दिया है सबटाइटल, वो बहुत क्लियर है, तो हर आदमी को फिल्म समझ रही है, और काफ़ी इमोशनल भी उसमें फिल्में थी कुछ छोटी, जैसा कि भाई एक जॉब के लिए वो आदमी आता है जो 15 महीने से उसे जॉब नहीं रहता है, किस तरह से फिर वो उसको एडिटर को हॉस्टेज करता है, चीफ एडिटर को मारता है, और बाद में खुद खुशी करके बोलता है कि ये जो भी कुछ चलेगा इसमें मेरे फैमिली का गुजारा तुम करना। तो ऐसे छोटे छोटे जो मैटर बना के जो फिल्म बनाई है, बहुत बेहतरीन फिल्म है, और एक मैसेज जाता है सोसाइटी में, अच्छा
and all the artists, they really did the nice acting. Okay sir, आपको कैसे लगे film और इस तरह के short film जो बनते हैं, आपको लगता है इससे बहुत ही फायदा होगा? इस film को देख के बहुत short time में start to end वो बता दिया, बहुत short time के अंदर, वही बहुत important चीज़ है, एकदम कम समय के अंदर. And every film got message. 15 मिनट में बहुत चीज़ें short cut में बता दिया, बहुत बहुत अच्छी चीज़ है. नहीं वो नहीं देखे हमने, कल नहीं देखे थे, अभी हमने सिर्फ चार फिल्में देखी है अभी. उसमें वो जो एम्प्लॉयमेंट के लिए जो आदमी जाता है प्रेस में, वो बहुत टचिंग बताया उसको, बहुत टचिंग बताया उसको कि वो 15 महीने से बेचारा उसको जॉब नहीं होता है, फिर उसका दोस्त उसको एक मैगजीन में उसको भेजता है जॉब के लिए. एडिटर को बोलते हैं, एडिटर बोलता है कि हमारी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी नहीं है, चीफ एडिटर से पूछना पड़ेगा, लेकिन अभी हम नहीं रख सकते. फिर वो गेट में आके उसको मारता है, उसको होस्टेज बनाता है कि मुझे काम दो, मेरे पास कुछ नहीं है. और वो बोलता है कि फिर एक इसी पे फिल्म बनाऊँ. फिर बाद में एडिटर को, चीफ एडिटर को बुलाता है, एडिटर उसको बुलाता है, अपने वो गार्ड को बुलाता है, उसका वो मर्डर करता है. तो बोले ये स्टोरी बनाओ, मैं जेल में जाऊँगा तो ये बड़ी स्टोरी बनेगी, इसी पर चलाओ और जो पैसा मिलेगा मेरी फैमिली को दो. उसकी वाइफ प्रेगनेंट रहती है. ही वॉज ए टोटल फ्रस्ट्रेटेड मैन लाइफ में पूरा. और एंड में वो खुदकशी कर लेता है वो, और कहता है कि तुमको देना है, मेरी फैमिली को देना है, जो मिला वो मेरी फैमिली को देना है. तो फैमिली के लिए अपने आप को ख़त्म कर डालता है. बहुत अच्छा स्टोरी. अभी این برنامه‌ای که ما برای برنامه فرهنگی چیده شده انشاءالله بتونیم ارتباط خوبی رو بین دو تا سینمای ایران داریم برقرار کنیم. سب سے پہلے آپ سبھی میڈیا والوں کا شکر گزار ہے کہ آپ لوگ آئے ادھر, اور ہمیں امید ہے اس فیسٹیول کے ذریعے سے انڈیا کے سینما اور ایران کے سینما کے درمیان جو ریلیشن اچھے ہو اور کلچرل ایکٹیویٹیز ہم لوگ ساتھ میں مل کے کر سکتے ہیں. جشنواره فیلم بین‌المللی نیلوفر آبی یکی از کارهایی است که بعد از 2-3 سال بررسی کردن تونستیم این رو برقرار کنیم و این جشنواره شامل فیلم های کوتاه، فیلم های بلند میشه که در شهرهای بنبئی و اونا قرار هست برقرار بشه. کئی سال کی ہم لوگوں نے سوچ وچار اور محنت کے بعد یہ نیلوفر آبی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کا یہاں پر انعقاد کرنے کے لیے ہم نے سوچا جو یہ بمبئی کے اندر بھی ہوگا اور پونہ میں بھی یہ فلم فیسٹیول ہونے جا رہا ہے. یکی از موضوعاتی که ما نظرم بود, یعنی یکی از هدفهایی که برای این موضوع در نظر گرفتیم این که بتونیم این جشنواره نیلوفر آبی رو به صورت بین‌المللی برقرار کنیم. برای همین با بسیاری از کشورها ارتباط برقرار کردیم و از جمله کشورهایی که با ما همکاری کردن کشورهای آلمان، ترکیه، هند و ترکیه هستش که فیلمهاشون رو در جشنواره کوتاه و بلند برقرار شد و نمایش دادن. سر کہہ رہے ہیں کہ ہم اس فلم کو انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کو انٹرنیشنل لیول پہ کرنا چاہ رہے تھے, اس لیے ہم نے رشیا اور ترکی اور اس کے ساتھ جرمنی اور انڈیا کی فلموں کو بھی اس میں شامل کیا. هدف اصلی ما از این جشنواره این بود که بتونیم رابطه ای رو بین کشورها در مقوله هنر برقرار کنیم, که به نظرم میاد چون هند یکی از کشورهایی هستش که در خصوص فیلم خیلی کار کرده و سینمایی به نام سینمای بالیوود داره, به نظرم اومد که این کار میتونه یک برنامه بسیار عالی توی کشور هند برقرار بشه. اس فلم فیسٹیول کا جو مین مقصد ہے رکھنے کا وہ یہ ہے کہ چونکہ فلم کے میدان میں انڈیا کا ایک نام ہے بالیوڈ کے عنوان سے اور ورلڈ میں فیمس ہے یہ بالیوڈ, اس اعتبار سے ہم نے سوچا اس فلم فیسٹیول کے ذریعے سے ہم پوری دنیا کے ساتھ ایک رابطہ رکھ سکتے ہیں فلمی دنیا میں.
یکی از مشترکات فیلم های ایرانی و هندی اینه که در دو تا فیلم های ایرانی و هندی موضوع خانواده بسیار پررنگ دیده شده و این برای ما خیلی مهمه. کہتے ہیں کہ ایک کچھ سیمیلرٹیز ہیں انڈین فلموں میں اور ایرانی فلموں میں کہ اس کا جو ٹاپک ہوتا ہے وہ فیملی کے اوپر ہوتا ہے اور آپ انڈین فلموں میں بھی دیکھیں گے تو فیملی کے اوپر فلمیں اور ایرانی فلموں میں بھی آپ دیکھیں گے تو وہ بھی فیملی کے بارے میں اور ان کی حقیقت اور جو ریالٹی پر مشتمل ہے ویسی چیزیں دکھاتے ہیں. لذا این جشنواره که امسال سال اولش هستش به صورت خیلی گسترده کار رو شروع کردیم و امیدواریم که سالهای آینده هم این موضوع ادامه پیدا کنه و این بدرخشه. یه نیلوفر آبی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کا پہلا سال ہے اور ہم نے بڑے پیمانے پر اس کو کرنے کی کوشش کی اور آئندہ سال اس سے اچھے انداز میں انشاءاللہ ہم اس فلم فیسٹیول کو انجام دیں گے. فیلم در فیلم های بلند ما کشورهای دیگه ای هم هستن مثل کشورهای کره، میانمار و 8 تا کشور هستن که به غیر از اون هشتایی که آلمان و کشورهایی که نام بردم در فیلم های کوتاه در فیلم های بلند هم هستن، کره جنوبی و میانمار و تاجیکستان هم اضافه شده. همارے شارٹ فلموں کے علاوہ جو ہمارے فیوچر فلم ہے اس میں جن ناموں کا بھی ہم نے ذکر کیا اس کے علاوہ تاجکستان، میانمار اور کورے جنوبی جو ہے یہ سب کنٹریز بھی ہمارے ساتھ ان کی ان کنٹریز کی بھی فلمیں اس میں شامل ہیں. سر اب کیا آپ انڈین فلم میں فلم بنانا پسند کریں؟ من یکی از موضوعاتی که علاقمندم به فیلم های هندی علتش اینه که من که نمیتونم نهی سر سر تو کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈین فلمیں نہیں بنا سکتے انڈین فلمیں بنا سکتے فیلم سازهای ما علاقه نشون دادن برای اینکه بیان توی هند فیلم بسازن مثل مجید مجیدی که اخیراً فیلمش اکران شد در هند. لیکن ہم خود تو نہیں بنا سکتے لیکن ہمارے یہاں کے جو ڈائریکٹرز ہیں وہ انڈیا میں آ کے فلم بنانے کے لیے بہت انٹرسٹڈ ہیں اور انہوں نے اپنی فلمیں بھی بنائی ہیں جن میں سے مجیدی صاحب نے اپنی فلم یہاں انڈیا میں بنائی ہے اور یہیں پر یہاں پر دکھائی گئی اور ایران میں بھی دکھائی گئی. شما توقع اگر شرایط آماده بشه برای فیلمسازهای ایرانی به نظرم میاد که فیلمسازهای ما که یکی از فیلمسازهای یعنی توی دنیا فیلمساز ایران مشهور هستش میتونن بیان با همکاری کنن با فیلمهای با کشور هند به شرطی که شرایط آماده بشه مکان آماده بشه آمادگی هستش که فیلمسازهای ما وارد اینجا بشه و بتونن کار کنن. جیسا کہ سر کہنا ہے کہ اس میدان میں اس فیلڈ میں انڈین گورنمنٹ ہماری مدد کرتی ہے اور ہم فلمیں بنا بھی رہے ہیں اور اس سے زیادہ آگے بھی ہم اس طرح کی فلمیں بنائیں گے. فرہنگ ہند تقریباً توی خیلی از قسمت ها شباهت فرہنگ های ایرانی داره و این ہمراہی و گرم بودن مردم توی ایران هم هست. کہہ رہے ہیں کہ بہت ساری چیزوں میں انڈیا کا کلچر اور ایران کا کلچر ملتا ہے جیسے عوام مہمان دوست ہوتے ہیں ویسے وہاں پر بھی لوگ ایک دوسرے کو محبت سے پیش آتے ہیں یہاں پر بھی وہی چیز ہم نے دیکھا یہ آنے کے بعد ہم اپنے آپ کو دوسرے کا نہیں سمجھے اپنائیت کا احساس ہوتا ہے آنے کے بعد. سر انڈین سینما میں کوئی خاص ایکٹر کوئی پسند آتا ہے؟ انڈین سینما میں دیکھی ہوگی میری شما در بین فلم ساز بازیگرہ کیا فرد خاصی را مورد علاقه شما هست؟ همه کسی که بازی میکنن توی هند ما علاقه داریم به صورتی که ما اینها رو به یه شکلی نه که از خودمون بلکه جزء خودمون حساب میکنه لذا فرقی نمیکنه برای ما که
हमारी नजर में दिल मर्दों को बदस्त बियारन हमारी नजर में सब एक हैं और सब अच्छे एक्टर्स हैं क्योंकि वो सब लोग लोगों के दिलों के महबूब है सब लोग चाहते हैं उनको इस लिहाज से सभी एक्टर हमारी नजर में बराबर हैं अच्छे मर्दों उन रो तशखीस बदन मो हम हमन रो और लोग जिस चीज को अच्छा समझेंगे जिस एक्टर को बहुत अच्छा मानते हैं हम भी उसी एक्टर को अच्छा मानते हैं الان دو تا از داورهای ما که از هند و ایران هستن یا هستن در مورد فیلم میتونن صحبت کنن اور ابھی ججز آئیں گے ادھر جو ایک فلم ڈائریکٹر ہے جن کی فلم بھی یہاں دکھائی گئی جنہوں نے خود ڈائریکٹ کیا ہے اور خود ایکٹر بھی ہیں اسی میں ایکٹریس ہیں وہیں اسی فلم کے اندر جو یہاں دکھائی گئی ہے وہ آئیں گے یہاں پر آپ ان سے بھی سوالات کر سکتے ہیں ویل ساری فلمیں اچھی تھیں کل کے مقابلے آج کا جو بھی چار فلم آپ دیکھے ہیں تو یہ چاروں بھی اچھے تھے اینڈ لاسٹ والا ہم اس لیے کنسیڈر نہیں کریں گے کیونکہ یہ جوری کا یوں ہی دکھایا گیا اٹ از ناٹ ان کمپٹیشن اینڈ ہم یہ فی الحال آپ کو بھی کہیں گے کہ تھوڑا دھیر رکھیے اناؤنس ہوں گے اوارڈس اگر ہم نے ابھی کہا کہ کون سی فلم بہت زیادہ اچھا تھا تو آئی ول بی گوئنگ گیونگ آؤٹ دا کلیو ازنٹ اٹ آئی ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ اور ہی از آسکنگ which film did you like the most uh-huh. so I said like the moment I tell you that it will be like it will be giving out what our judgment is thank you so much thanks a lot how was it sir today you watched many films can you tell us about regarding your experience about my experience no. yes today as a judge today today I just saw four short films Which film I can say right now? I will tell you under ceremony, yeah. okay? okay, yeah. So how do you see the relationship between India and Iran? They come to be together and this can help to increase our bilateral relationship between two countries. Well, I would say Bollywood and Iran, like we make wonderful films, no doubt. But yes, I mean, when I sit on the other part, I see Iranian films actually reaching out on a very global level. They do really good films, and yes, they need a good platform like this festival to reach out. That's major. Sir, abhi jo Indian film hai Panto ki Shaadi. Yes. Uske bare mein kuch batayenge ki usme kuch kya acha tha? वेल देखिए सारी फिल्में अच्छे थे बट ऑनेस्टली अगर कहें हम तो मंटो की शादी एक मोनोलॉग पैटर्न में था जो काफ़ी हद तक मुझे पसंद नहीं आया व्हेन वी टॉक अबाउट अ शॉर्ट स्टोरी या शॉर्ट फिल्म हम चाहते हैं कि उसमें काफ़ी सारे ना डेवलपमेंट्स हो काफ़ी कुछ हो आई मीन एक इंसान को बांधे रखे ऐसे कोई रोचक या आई मीन कुछ तो रहे उसमें मंटो वॉज लाइक फ्लैट मंटो वॉज आई मीन इट्स मोर मोनोलॉग आई मीन काफ़ी लोग एक्सपेरिमेंट नहीं करते हैं इस तरह से सम हाउ आई डोंट लाइक इट एंड शी टू अग्रीज जहाँ तक सर इंडियन सिनेमा में एक्टर्स एक्ट्रेस वर्ल्ड लेवल पे बहुत फेमस होते हैं तो आगे चलकर जैसे कि मैडम एक्टर तो है ही तो इंडियन एक्टर को भी लेकर कोई डॉक्यूमेंट्री ऐसे टाइप की बनाने की इच्छा है आपको इंडियन एक्टर्स लेकर के ये मैम बताएंगी क्योंकि ये ईरान से है वुड यू लाइक टू वर्क विद इंडियन एक्टर्स इन एनी ऑफ योर शॉर्ट फिल्म्स डॉक्यूमेंटरीज दैट्स व्हाट ही इज आस्किंग ही आस्किंग अबाउट इंडियन एक्टर्स या ऑफ कोर्स आई हैव अ फ्यूचर स्क्रिप्ट एंड आई एम सर्चिंग फॉर दैट बिकॉज माय स्क्रिप्ट इज 90% शूटिंग इन इंडिया एंड आई एम सर्चिंग फॉर एक्टर्स आल्सो And I would like to do this cooperation films. Possibility I will make such kind of films. Of course, I love it. Musical film or non-musical? It should be musical because also Iranian people like music. Before revolution, we had music on our films. Yeah. Yeah. Who is your favorite actor in India? Huh? Who is your favorite actor in India? In man or woman? Man. Man, Shah Rukh Khan. Oh, lovely. It's okay. Of course, I like Amitabh. Is Amitabh Bachchan. But Shah Rukh is the best one, I think. Actress? Actress.
could be Madhuri Dixit. Thank you. You're welcome. Thanks for watching Indian Eyes 24 News. Please do subscribe our channel. Press the bell icon for future notifications. Click on the like button. Must do share the link. Thank you.